अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। और गुज़िश्ता चंद दिनों से बड़ी एक हैजानी कैफ़ियत थी पाकिस्तान भर में। और उसकी बुनियादी वजह वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस था इमरान खान के ख़िलाफ़। वो तो घर चले गए, लेकिन अपने जाते जाते बहुत सारे लोगों को शायद वो एक्सपोज भी करके चले गए। पूरा निज़ाम नंगा होके सामने आ गया है। और उस हवाले से आपने यकीनन जनरल अमजद शोएब साहब की एक बड़ी ज़बरदस्त वीडियो भी देखी होगी। उसमें उन्होंने काफ़ी तुंद और तेज़ लहजा अख्तियार किया, अगरचे वो बड़े सॉफ्ट स्पोकन इंसान हैं, बड़े आराम से बात करते हैं दलील के साथ। लेकिन इस वीडियो में भी दलील के साथ ही बात हुई। अलबत्ता बहुत वो नाला लग रहे थे जो कुछ हमारे आसपास हो रहा है, ख़ास तौर पे एक ऐसे दिन जबकि एक साहब को एहतसाब अदालत में फ़र्द जुर्म का सामना करना था। वो उसी दिन इस्लामाबाद में बतौर वज़ीर आज़म अपने ओहदे का हल्फ़ उठा रहे थे। तो इसीलिए हमने सोचा कि हम आपकी मुलाकात जनरल अमजद शुऐब से करवाएँ। अस्सलाम वालेकुम जनरल साहब। जी, वालेकुम अस्सलाम। तो हमने सोचा कि हम आपसे पूछ लें कि आप बहुत गुस्से में लगते हैं, गैर मामूली गुस्सा है। और आखिर क्या वजह है इन चीज़ों का? तो हमें पता है बहुत पहले से कि किस किस्म के लोग हैं, तो फिर आपको गुस्सा क्यों आ गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बात यह है कि जिस किस्म के लोग थे, एक एहसास था कि शायद ये कौम ने इनको मुस्तरद कर दिया और अब ये दोबारा नहीं आ सकेंगे, क्योंकि दोबारा आ जाने से नुकसान हो सकता है। वो लोग तो नहीं बदल जाएंगे। मेरा हमेशा से ये मेरी सोच रही है कि जब मुजरिमों को सजा नहीं होती और फिर वो दोबारा इक़्तिदार में आ जाते हैं, तो वो पहले से ज्यादा दलेर होते हैं। या तो सजा हो जाती है, लेकिन उनको तजर्बा हो जाता है कि ये निज़ाम ऐसा है कि ये हमें पकड़ ही नहीं सकता, सजा दे ही नहीं सकता। लिहाजा वो उनके हौसले बुलंद और पहले से ज्यादा महारत, और जो छोटी मोटी गलतियां पहले की होती हैं जिनसे उनको नजर आता है कि हम पकड़े जा सकते थे, वो आइंदा के लिए वो गलतियां नहीं करते। तो यहाँ पे सूरत हाल यही थी कि मैं बड़ा अपसेट हुआ। मुझे इमरान खान के जाने का शायद वो दुख ना होता जितना मुझे आने का इनके, क्योंकि इमरान खान की अपनी भी कई प्रॉब्लम्स, कई कमजोरियां, कई इश्यूज हैं। हम बात भी करते हैं उस पर, मैं तो तनकीद भी करता हूँ। लेकिन ये तो जुल्म है कि पाकिस्तान के मुंह पे इस तरह कालिक मली जाए कि एक आदमी के ऊपर करप्शन के इतने केसेस, और वो सुबह अदालत में उसने जाना है, पिछले साल से वो फर्द जुर्म से बच बचा कर रहा है किसी न किसी तरह। और यहाँ सारे इतने गैरतमंद लोग हैं कि जनाब वो उसी को प्राइम मिनिस्टर बना के तो उससे हेल्प ले रहे। ये तो मैंने एक दफा इसका, इससे पहले भी जब जरदारी साहब को सदर इन्होंने बनाया, मुझे बड़ा दुख हुआ था कि मगरब में किताबें लिखी जा चुकी हैं, मिस्टर 10% मशहूर, और हमारा हमारे इखलाकी जो जो स्टैंडर्ड है मॉरलिटी का, वो क्या है कि हम अपने हुक्मरान तक बना लेते हैं इन लोगों को। और अब तो हद हो गई कि आपने हर तरह का इल्जाम जिस पे था वो सारे लाके इकट्ठे एक जगह पे हो गए और उन्होंने मिलकर इक़्तिदार पे कब्जा कर लिया। तो ये वो चीजें हैं जो कि इंसान को दुख देती हैं, तकलीफ दें हैं। जनरल साहब ये बताइएगा, दुख तो आप सबको हुआ, लेकिन जिन लोगों की हम बात कर रहे हैं, जो हमारा अभी नया जो कोalition अभी है, इनकी जिन बातों का आप ज़िक्र कर रहे हैं, ये सारे हमारे इदारों को तो मालूम था। और ख़ास तौर पे गुज़िश्ता 5-6 बरसों के दौरान तो हमें क्या कुछ नहीं बताया गया, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो के ज़रिए, कि ये लोग क्या हैं, इनके खिलाफ़ कितने केसेस हैं। तो फिर वो हमारे इदारे कहाँ गए? क्या उन्होंने भी समझौता कर लिया इन बुनियादी उसूलों पे? देखिए, बरह रास्त तो अदारों के हाथ में कुछ नहीं। उनको तो आप देखिए कि नून लीग और इन लोगों ने भी बड़ा बेतौकीर किया। मौलाना फजल रहमान हर वक्त उनके ऊपर कोई ना कोई तोहमत लगती रही, और अब भी उनको उसी तरह कॉर्नर किया हुआ है। जहां तक मेरा इल्म है, अदारों ने कुछ 6 महीने पहले इनको बताया था कि ये तैयारी हो रही है नो कॉन्फिडेंस की, हम आपको मजीद सहारा नहीं दे सकेंगे, और आपको अपना बोझ उठाना चाहिए। आपकी पार्टी टूट फूट का शिकार हो जाएगी, आप इसको कंट्रोल करें, इस पे हाथ डालें। और गालिबन शायद ये भी इंडिकेट किया हो कि इसका हल बहुत सारा इसमें है कि फौजदार को बदल दें। वो बैठा रहेगा तो ये काबू नहीं आएंगे लोग। लेकिन वहां भी आप देखिए एक जमूद है, वो एक्शन नहीं हुए जो होने चाहिए थे। और आप देखिए कि सारी तबाही से एक दिन पहले आप चौधरी परवेज इलाही को कहते हैं कि आप चीफ मिनिस्टर बन जाएं, तो ये आप 6 महीने पहले भी कह सकते हैं। तो बहरहाल
بہت ساری کوتاہیاں، ایسی چیزیں ہیں جو کہ موقع مہیا کر گئیں اس مافیا کو کہ وہ آپس آ کے بیٹھ گئے۔ دیکھیے عمران خان کے جو اقتدار کے آخری چند گھنٹے ہیں، ہم سن رہے ہیں کہ بڑے وہ متنازع انداز میں گزرے، اور سویلین ایک ایسا حکمران تھا کہ جس کو نہ چاہتے ہوئے بڑے مشکل حالات میں گھر جانا پڑ گیا، اس کے ارد گرد اس نوعیت کے حالات پیدا ہو گئے تھے کہ سپریم کورٹ بھی کھل گئی، اسلام آباد ہائی کورٹ بھی کھل گئی۔ تو یہ جو آخری چند گھنٹے تھے، آپ کا کیا مطلب ہے، وہ آپ کا کیا خیال ہے کہ ہاؤ وڈ دے امپیکٹ پاکستان ان دا لانگ رن؟ دیکھیں، وہ نہ صرف تکلیف دہ تھے بلکہ انتہائی شرمناک تھے۔ وہ اس سے لازماً ایک اچھا امیج نہیں گیا، وہ زیادہ پریشان کن اور تکلیف دہ امیج گیا۔ لیکن یہ عمران خان ہی بہتر بتا سکیں گے کہ وہ کس نے کرایا، یا اس کے دوران ان سے کیا بات چیت کسی کی ہوئی، حالات کیا تھے، کیونکہ میرے پاس اس کے بارے میں کوئی انفارمیشن ایسا سچ نہیں، اور اگر ہوئی یا ہوگی تو میں انشاءاللہ اس پہ کوئی کتراؤں گا نہیں، میں وہ سامنے رکھوں گا، کیونکہ میں بھی اس چیز پہ کریٹیکل ہوں۔ میں اس کے بارے میں جب میں نے دیکھا سوچا تو مجھے بھی بڑی حیرانی اور پریشانی ہوئی اس پہ، لیکن میرے پاس چونکہ کوئی مصدقہ اطلاع، کوئی ایسی انفارمیشن نہیں جس کی بنیاد پہ میں بات کر سکوں مزید، لیکن ہوئی تو انشاءاللہ ضرور کروں گا۔ یہ بتائیے گا ایک آخری سوال جنرل صاحب، کہ ہم بچپن سے، نوجوانی سے اور اب تک گزشتہ کئی برسوں سے اپنے بچوں کو، اپنی نئی نسل کو قانون کی حکمرانی کا درس دے رہے ہیں، رول آف لا کا درس دے رہے ہیں، اکاؤنٹیبلٹی کی باتیں ہم کرتے ہیں، لیکچرز دیتے ہیں یونیورسٹیوں میں۔ تو یہ جو گزشتہ 2 ہفتوں کے واقعات تھے، اس کی بنیاد پہ کیا کوئی پیش رہ گیا ہے اس قسم کی بات چیت کے لیے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی ہونی چاہیے، اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، سب کے ساتھ برابر کا سلوک ہونا چاہیے؟ نہیں نہیں نہیں، اب تو یہ ختم ہو گئی چیز، ویسے تو ختم بہت پہلے سے تھی۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ دی تھی جس میں کہا تھا کہ جج صاحبان جو اپنی بیگم کی کمائی کے ذمہ دار نہیں ہیں، ان کی پراپرٹی یا اس کے، تو اس سے تو ایک آپ دیکھیے کہ پوری دنیا کو کور مل گیا کہ جب چاہے وہ مال کمائیں حرام کا اور اٹھا کے اپنی بیگم کے نام پہ کر دیں اور پھر کہیں جی میں تو ذمہ دار نہیں ہوں۔ تو اس دن سے اندازہ ہوا کہ یہ ہمارا نظام جو ہے جسے ہم کہتے ہیں قانون سب کے لیے برابر، وہ ہے نہیں۔ تو لازماً یہ ایک بہت بڑا فلا ہے ہمارے سسٹم میں۔ لیکن امتیاز صاحب اس کو یوں دیکھیں کہ جب حکمران اور جرم دونوں ایک جگہ پہ آ جاتے ہیں اکٹھے، یعنی اقتدار بھی ہے آپ کے ہاتھ میں اور آپ مجرم بھی ہیں اور آپ سارے ہر طرح کے جرم کرنا جانتے بھی ہیں، تو پھر جرم کرنے کے بعد الزام بے شک لگتا رہے، مجرم کو پکڑنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ نظام میں ہر جگہ آپ کے لیے لینڈ مائن لگا دیتا ہے اور اپنے لیے وہاں پہ اس میں سیف پیسج رکھ لیتا ہے۔ یہ چیز آپ ہر ادارے میں دیکھیں گے، وہ نیب ہو کوئی بھی ہو، نیب جب ایک شروع کرتا تھا کسی کی انکوائری تو بڑے سالڈ قسم کے ایویڈنس اور کوشچنز اور چیزیں سامنے آنی شروع ہو جاتی تھی۔ بائی دا ٹائم 1-2 سال اس کو خوار کیا اور اس کے بعد جب اصل کیس آیا سامنے تو سپریم کورٹ کہتا تھا جی اس میں تو ہے ہی کچھ نہیں۔ تو یہ نہیں تھا کہ اس میں ہوتا کچھ نہیں تھا، اس میں حقیقتاً ڈالا کچھ نہیں جاتا تھا، کیونکہ غالباً وہ 1-2 سال جو گزرتے تھے اس میں لے دے ہو جاتی تھی، اور یہ ہر جگہ تھا۔ اور یہ جو آج نیب ہے وہاں پہ، یا ایف آئی اے ہے، عدالتیں ہیں، یہ وہ ہیں جو پچھلے 10-12 سال میں بنائی گئی تھیں، اور آج جب عمران خان آیا تو اس کی پرفارمنس جو ہے وہ انہوں نے زیرو کر دی۔ میں اس نتیجے پہ پہنچا کہ پاکستان میں اگر کوئی یہ مقصد لے کے باہر نکل آئے اور کہے کہ میں کرپٹ لوگوں کو چھوڑوں گا نہیں، میں کرپشن ختم کرنا چاہتا ہوں، تو میرا اندازہ ہے کہ 90% پاکستان اس کے پیچھے لگ جائے گا اس کو ناکام کرنے کے لیے، کیونکہ ہم نے 90% پاکستان کو پالیوٹ کر کے رکھ دیا ہے، وہ کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتا، لہذا اس کی کامیابی کے چانسز وہیں آپ کہہ لیجیے کہ صرف 10% رہ جاتے ہیں، جو کہ بالکل نیگلیجبل ہے۔ اب یہ چونکہ ایک برائی جو ہے بڑی جلدی سرایت کرتی ہے انسانوں میں، اور یہ ہمیشہ سے قاعدہ ہے، رب العالمین نے تبھی اتنی ہدایات اور اس نے اتنی محنت اور اس کے باوجود پیغمبروں کو رسپانس وہ نہیں ملی، تو یہ برائی سرایت کر چکی ہے، اس کو نکالنا بڑا مشکل ہے۔
اور جہاد والی بات ہے، جب تک کہ قوم کے اندر اپنے شعور نہ پیدا ہو. اور وہ مجھے رات کو کل کو کہنے لگا کہ جی ایک ٹیلی فون کسی نے کیا تو بڑا ناراض تھا کہ جی میں نے فلاں سے آپ کا نمبر لیا ہے اور آپ حضرات کا یہ کیا دھرا ہے، اور آپ لوگ جو ہیں وہ ہمارے اوپر نواز شریف چھوڑ گئے، فلانا چھوڑ گئے. میں نے کہا بھائی بات یہ ہے، نواز شریف تو چھوڑا تو بعد میں 3 3 4 4 الیکشن تو آپ الیکٹ کرتے رہے، ہم تو نہیں کرتے رہے. جی سو لازمن مجرم آپ ہیں. اگر ہم نے ماشاء اللہ لگایا، بڑا برا کام کیا اور ایک گندا آدمی آپ کو ایک گند مہیا کر گئے تو آپ بھی اس کو سر پہ لے کے پھر رہے ہیں. تو وہ نظر آتا آپ کو کہ معاشرے میں شعور کی قلت ہے. بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم نے برائی پیدا کی، لیکن اس برائی کو سینے سے لگانا وہ ہمارے لوگ کا. چلیں، بہت بہت شکریہ جنرل صاحب. بلا شبہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ 90% لوگ جو ہیں وہ اس شخص کے خلاف ہو جائیں گے جو احتساب کا نعرہ لگائے گا. بدقسمتی سے عمران خان نے بھی یہی نعرہ لگایا، لیکن انہوں نے اس کام کی اونرشپ لی جو شاید غالباً ان کے اختیار میں نہیں تھا. غیر ضروری طور پہ اونرشپ لے لی، اس کی وجہ سے ان کی بدنامی بھی ہوئی، اور جن کے خلاف کام شروع ہوا تھا وہ بھی عملاً زیرو کا زیرو رہا. بہت بہت شکریہ جنرل صاحب.